at 6:50 on Friday evening and during the same blessed day. इससे पिछले हज के मौके पर यानी 1986 में जुमे की ही शाम थी जब 6:50 पर ईरानी ज़ायरीन हज को लेकर आने वाला एक तैयारा जद्दे के शाह अब्दुल अजीज बैन अल-अक़वामी हवाई अड्डे पर उतरा था। इन ज़ायरीन हज का हस्ब मामूल खंदा पेशानी से इस्तकबाल किया गया, लेकिन बाद में पता चला कि ये ईरानी ज़ायरीन हज इंतहाई आतिशगीर मादा भी अपने साथ लेकर आए हैं, जो उनके सूटकेस के पेंदों में छुपा कर रखा गया था। ये इत्तला मिलते ही अफसरान ने इंतहाई सुरत के साथ ईरानी जहाज पर आने वाले मुसाफिरों के सूटकेस की तलाशी ली। एयरपोर्ट का हिफाजती अमला इन तमाम मुसाफिरों के सामान को रोकने और अच्छी तरह से छानबीन करने पर मजबूर हुआ और आखिरी तलाशी के बाद इन लोगों के सूटकेसों से 51 किलोग्राम इंतहाई धमाका खेज आतिशगीर मादा बरामद हुआ, जो मुख्तलिफ तरीकों से छुपा कर रखा गया था। فوجدت أن القطعة سميكة أكثر من اللازم وثقيلة جدا، وعند ذلك جرى فتحها فوجد بها بداخلها مادة بيضاء اللون لزجة، مع الملاحظ أن الرحلة هذه وصلت في 3/12/1406 وعند ذلك تم हमें मालूम था कि देर हो रही है, लेकिन मुकम्मल तौर पर तलाशी लेने के लिए जरूरी था कि सूटकेस के पेंदों में लगे हुए छोटे छोटे पहियों को अलहदा किया जाए ताकि पेंदे के खुफिया हिस्से की तलाशी ली जा सके। इन ईरानी मुसाफिरों में से एक का कहना था, बखुदा मुझे नहीं पता कि इस आतिशगीर मादे को किसने मेरे सूटकेस में रखा और ये मेरे सूटकेस तक कैसे पहुंचा, लेकिन मुझे मालूम है कि हज बैतुल्लाह का सफर शुरू करने से 15 दिन कबल ये सूटकेस मुझे एक ईरानी अफसर ने दिया था और इस सूटकेस का पेंदा भी पहले से ही ऐसा ही बना बनाया था। और बाद में उसने कहा कि हम ही जानते हैं कि बैतुल्लाह तक आने के लिए हमने कितनी मुश्किलें बर्दाश्त की। هذه المادة عبارة عن مادة C4 وثبت بتحليلها أنها تحتوي जिस على आतिशगीर मादे की हम बात कर रहे हैं इसे C4 कहा जाता है और इसका कीमियाई तज्जिया ये साबित करता है कि इसमें RBX का अंसुर भी है, जिसे साइक्लोडोफिनोचिललिन ट्रायोनाइट्रोमीन भी कहते हैं। भक्त से उड़ा देने वाले इस प्लास्टिक मादे का इस्तेमाल फौजी मकासद के लिए किया जाता है। इस आतिशगीर मादे पर पानी का असर भी नहीं होता और इंतहाई ताकतवर और हसास मादा होता है, मगर इसे आसानी के साथ एक से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। नतीजतन इसे छुपाकर गैर कानूनी तरीके से इसकी दरामद और बरामद भी मुमकिन है। लेकिन इस मौके पर इस आतिशगीर मादे को सूटकेस की दोहरी सतहों के दरमियान छुपा कर भरा गया था। आतिशगीर मादा भरने के बाद सूटकेस के 2 पतले तख्तों को इंतहाई चालाकी से जोड़ा गया और इन्हीं तख्तों से सफर में इस्तेमाल होने वाले सूटकेस के पेंदे तैयार किए गए थे और उसके बाद पेंदे में पहिए लगाकर ये फ्रेब देने की कोशिश की गई कि पेंदा महज एक ही तख्ते से बना हुआ है और किसी को शुबा होना नामुमकिन था। عادي أو طبيعي للحقيبة حتى لا يؤدي ذلك إلى الاشتباه فيها. هذه المادة تسمى C4 وهي من المواد इस आतिशगीर मादे C4 को इंतहाई धमाका खेज और तहस नहस कर देने वाले मादों में शुमार करते हैं। इसे सिर्फ फौजी या जंगी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तिजारती पैमाने पर बाजारों या किसी दुकान से इसे हासिल नहीं किया जा सकता, क्योंकि खासतौर से फौजी कारखानों में इसे बनाया जाता है और सिर्फ फौज ही इस मादे को हासिल कर सकती है। इस आतिशगीर मादे में ऐसी खौफनाक कुव्वत है कि इसे चट्टानें तोड़ने या कानें खोदने के लिए इस्तेमाल किया जाता है या फिर तखरीबकार अपने तोड़ फोड़ के मकासद के लिए इसे बरतते हैं। इसकी एक मामूली सी मिसाल ये है कि अगर 1 किलोग्राम आतिशगीर मादा किसी मोटर को धमाके से उड़ाने के लिए इस्तेमाल कीजिए तो न सिर्फ कार के परखचे उड़ जाएंगे, बल्कि ऐसा ताकतवर धमाका होगा कि इससे 10 मुरब्बा मीटर जगह में 85% लोग या मरेंगे या जख्मी होंगे। लेकिन इन हुदूद से आगे भी लोग जख्मी हो सकते हैं और तबाही मच सकती है।
ان ایرانی زائرین کے گروپ لیڈر نے تحقیقاتی کمیٹی کے سامنے یہ اعتراف کیا کہ اسے اور گروہ کے دوسرے افراد کو ایرانی قیادت کے اہلکاروں نے رقم دے کر اس کام کے لیے آمادہ کیا تھا کہ وہ بیت الحرم میں اسی آتشگیر مادے سے روح پر ساتھ دھماکہ کرے گا، اور وہ بھی اس وقت جب کعبہ شریف کے اطراف دنیا اسلام سے آئے ہوئے 20 لاکھ افراد فریضہ حج کی ادائیگی کر رہے ہوں گے۔ اس نے کہا، یہ بیگ ایران میں بنایا گیا، میں ایک ایرانی لیڈر ہوں، یہ زائرین حج بھی ایرانی ہیں، ہم ایرانی جہاز سے یہاں آئے ہیں، ہر چیز تو واضح ہے۔ جب پوچھا گیا ایسا کرنے سے کیا حاصل ہوتا، جواب تھا، مجھے نہیں معلوم، ایران کی حکومت سے پوچھو۔ اسألوا الحكومة الإيرانية۔ They admitted in sound and ان ایرانیوں نے اپنی ہی آواز اور اپنی ہی فلم میں تسلیم کیا کہ یہ لوگ زائرین حج کو موت کے گھاٹ اتارنے کے لیے آئے تھے، مگر ہم سب کا پروردگار بڑا رحمان الرحیم ہے۔ ایرانی اہلکار جو مذہب اسلام کے پیرو بھی ہیں، کیا ان کے نزدیک اسلام کا یہی تصور ہے کہ اسلام اور خدا کے نام کا نعرہ وہ انہی مضمون مقاصد کے لیے بلند کریں؟ ایرانی افسران کیا یہ کہہ سکتے ہیں کہ بیت الحرم کی بے حرمتی، سینکڑوں ہزاروں مسلمانوں کا قتل عام اسلامی تعلیمات کے مطابق ہے؟ اور کیا وہ ایرانی زائرین حج کے اس بیان کو جھٹلا سکتے ہیں کہ ان کے سامان میں جو کچھ چھپا کر رکھا گیا خود ان ایرانی مسافروں کو بھی اس کا علم نہ تھا؟ ان مسافروں کے سوٹ کیس سے جو کچھ برآمد ہوا وہ مسجد نبوی اور بیت الحرم کے نگہباں شاہ فہد بن عبدالعزیز کے سپرد کر دیا گیا، مگر انہوں نے حکم دیا کہ واقعات کی پوری رپورٹ تو رکھی جائے، لیکن صرف آنے والے مسافروں کو ہی صورتحال سے آگاہ کیا جائے اور کسی اور کو خبر تک نہ ہو، مگر پھر بھی ان ایرانی زائرین کو خدا کے گھر آنے کی اجازت ہو اور یہ بھی فرض حج ادا کر سکیں۔ شاہ فہد کا یہ مدبرانہ فیصلہ ان وجوہات پر منحصر رہا، ایسا کھلا اعلان نہ کیا جائے جس کی وجہ سے روحانی فضا مقدر ہو، زائرین میں تشویش پیدا ہو، برائی کو بھلائی سے بدل دیا جائے اور اس واقعے کی ایسی تشہیر نہ ہونے پائے جس سے حج کے دنوں میں تقریب کاری پیدا ہو۔ محافظ بیت الحرم نے دیگر عرب اور اسلامی ریاستوں کے فرما رواؤں کی اس رائے کا احترام کیا کہ اس حادثے کی اصل تفصیلات کو پوشیدہ رکھا جائے تاکہ ایران کی آنکھیں کھل سکیں اور اس کو یہ اندازہ ہو سکے کہ اس کے ساتھ کس قدر مہذب و شائستہ سلوک کیا گیا۔ گزشتہ سال اور اس سال ایرانیوں کی جو کوششیں تھیں ان کے حقائق و واقعات ہم نے پیش کرنے کی مقدور بھر کوشش کی ہے، لیکن انصاف کا فیصلہ ہم اپنے ناظرین، اپنی عرب اور اسلامی دنیا پر چھوڑتے ہیں۔ ساتھ ہی مغرب کے ناظرین اور خود ایرانی ناظرین سے بھی ہماری استدعا ہے کہ حق و باطل کا فیصلہ خود کر لیں۔ افسوسناک واقعہ رونما ہو چکا تھا، مگر بیت الحرم کے نگہبان نے یہ احکام جاری کیے کہ آتشگیر مادہ لے کر آنے والے ایرانی زائرین حج کو بھی الرحمن الجیس کے نام پر فریضہ حج ادا کرنے کی اجازت دی جائے۔ شکر ہے اس بزرگ برتر کا اور احسان مند ہیں ہم اس سیکیورٹی فورس کے جو اس مملکت کی حفاظت اور باطل کے منصوبے خاک میں ملانے کی قوت رکھتی ہے۔ رب العظیم نے خود قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے، حج بیت اللہ